پی کے ایک عدالت میں پی ٹی آئی رہنما احمد وقاص جنجوا کی ضمانت منظور۔ جوڈیشل ریل اسٹیٹ عباس شاہ نے 50,000 روپے کی مچلکوں کے عوض ضمانت منظور کی۔ تفصیلات بتائیں گے ثاقب بشیر۔ جی ثاقب، آگاہ کیجیے۔ جی، اسلام آباد کی سیشن کورٹ نے احمد جنجوا جو ہے ان کی ضمانت منظور کر لی ہے۔ 50,000 روپے مچلکوں کے عوض جو جوڈیشل مجسٹریٹ ہیں عباس شاہ، انہوں نے یہ ضمانت منظور کی ہے۔ آج عدالت میں جو ایڈوکیٹ ایمان مزاری ہیں اور عادی علی جٹھا وہ پیش ہوئے احمد جنجوا کی جانب سے۔ عدالت نے پوچھا کہ اس سے قبل جو ملزمان ہیں رؤف حسن وغیرہ، کیا آپ کے کیس اسی نوعیت کا ہے؟ تو عدالت کو بتایا گیا کہ جی اسی نوعیت کا کیس ہے۔ تو جس کے بعد عدالت نے یہ کہا کہ احمد جنجوا کی 50,000 روپے مچلکوں کے ضمانت منظور کی جاتی ہے اور ان کو رہا کرنے کا حکم دیا جاتا ہے۔ جی ٹھیک ہے ثاقب بشیر، آپ کا شکریہ۔